اسلام علیکم ویورز، میرا نام ہے عدنان خالد۔ آج ہم لوگ ایم آئی ڈی ملٹی انفارمیشن ڈسپلے کے متعلق بات کریں گے۔ ملٹی انفارمیشن ڈسپلے ڈرائیور کو ڈرائیونگ ریلیٹڈ ڈیٹا کے متعلق انفارمیشن دیتا ہے۔ ایم آئی ڈی میں آپ آؤٹ سائڈ ٹیمپریچر اور گھڑی کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ سٹیرنگ ویل پر ڈسپلے بٹن کی مدد سے آپ انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں۔ ایم آئی ڈی کی انفارمیشن میں آؤٹ سائڈ ٹیمپریچر اور گھڑی، ٹرپ انفارمیشن اور کروزنگ رینج فیول کے لحاظ سے، فیول کنزپشن سٹارٹنگ سے ایوریج فیول کنزپشن اور ریسیٹ کے بعد ایوریج فیول کنزپشن، ایوریج فیول کنزپشن ہسٹری اور سٹارٹنگ سے ڈسٹنس ڈریون۔ فیول کنزپشن کی ویلیو کسی بھی وقت تبدیل ہو سکتی ہے کیونکہ یہ ڈرائیونگ کا طریقہ اور روڈ کنڈیشن پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ ایم آئی ڈی والے ماڈلز میں آپ ڈسپلے پر آٹومیٹک اے سی اور ریئر ویو مانیٹر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آٹوموٹیو بزنس میں میرے کلائنٹس ہیں جن کے بزنس کو چلانے میں ان کی بزنس کوچنگ کرتا ہوں۔ اگر آپ بھی آٹوموٹیو بزنس میں اپنا ویژن، مشن، آبجیکٹیو، اسٹریٹجی، ایکشن پلان بنانا سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں 0335477763 پر واٹس اپ کریں۔ ہم آپ کا بزنس ورک فریم بنانے میں آپ کی مدد کریں گے، جس سے آپ کے بزنس کو ایک پروفیٹیبل بزنس بنانے میں مدد ملے گی۔ سو ویورز، انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے ٹیکنیکل ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ایس اے ٹی پی انجن میں میرا پارٹنر بننے کے لیے آپ کے کئی واٹس اپ گروپس ہوں گے۔ اس ویڈیو کو ان گروپس میں ضرور شیئر کریں، جس سے ایس اے ٹی پی کو ایک ڈائریکشن مل سکے، تاکہ لوگوں کو اپنی گاڑی کے سسٹم سمجھنے اور ٹیکنیشنز کو کام کرنے میں مدد مل سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک پر کلک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے۔ ہمیں اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے جو بھی کامنٹ ہوں ان کو پڑھ کے اپنی ویڈیو کو مزید بہتر کریں۔ اپنا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔